ہاں تشریف لے آئے تو قبر تو پھر خالی ہو گئی نا. بات کو سمجھے نا. مثلاً اب 12 ربیع الاول ہے, آپ میلاد مناتے ہیں, تو حضور تو آپ کے میلاد کی مجلس میں تشریف لے گئے, تو یہ حاجی بجال جو مدینے میں صلاۃ السلام پڑھ رہے ہیں, یہ کس پہ پڑھ رہے ہیں؟ یہ تو مارے گئے نا غریب, آپ نے تو حضور کو ادھر بلا لیا. اچھا اور ایک دن میں لاکھوں جگہ میلاد ہوگا, حضور تو ادھر مصروف ہو گئے, تو یہاں صلاۃ السلام کس پہ پڑھے جائیں گے؟ اللہ ایک ٹھکر کھاتے ہیں, نام محبت کا ہوتا ہے اور کفر میں گر جاتے ہیں. نبی کا تو اتنا بڑا مقام ہے کہ صحابہ کو بھی یہ ضرورت نہیں تھی زندگی میں حضور کو پیچھے سے بلا لو. یہ حضور گھر میں چلے جائیں تو کہیں کہ اخرج الینا یا محمد, اللہ نے فرمایا یہ لا یعقلون, یہ عقل کے فارغ ہیں. ینادونک من وراء الحجرات, آپ کے گھر کے حجروں کے باہر کھڑے ہو کے آپ کو پکار رہے ہیں. ادب کا تقاضا یہ تھا کہ ولو انہم صبروا حتی تخرج الیہم, اور آپ صبر کر, یہ لوگ صبر کرتے جب آپ نے, اور پھر یہ نہیں کہ صرف حتی تخرج, حتی تخرج الیہم, جب گھر سے نکل کر آپ ان کی طرف متوجہ ہوتے پھر یہ آپ سے بات کرتے. حضور کی زندگی میں باہر سے کھڑے ہو کے پکارنے پر اللہ کا قرآن آ گیا, اللہ کا عتاب آ گیا, تو تم تو اپنے ملک میں کھڑے ہو کے پکار رہے ہیں, اس کا کیا ہوگا؟ بس ایک جوش ہے, جذبہ ہے کہ جو جھنڈیاں لگائے اور مٹھائیاں بانٹے اور کیک کاٹے وہ پکا اہل سنت والجماعت ہے, اور جو قرآن و حدیث کے بارے مطابق بات کرے وہ تو وہابی ہے نا جی, یہ تو نبی کی شان کو مانتے نہیں ہیں نا. کہتے ہیں جناب بخاری کی حدیث میں ہے کہ جب حضور پیدا ہوئے تو ابی لہب نے خوشی میں ایک بکری ذبح کی, تو کہتے ہیں اس وجہ سے اس کو جہنم میں رعایت ہوگی عذاب میں. تو جب ایک کافر کو حضور کا میلاد منانے پہ رعایت ہو رہی ہے تو ہم مسلمانوں کو کتنی رعایت ہوگی؟ ان کو یہ بھی سمجھ نہیں آیا کہ تم ابی لہب کی سنت پہ عمل کر رہے ہیں. یہ تو پتہ کرو ابھی لہب مسلمان تھا. اچھا پھر وہ تو حقیقی ولادت تھی, وہ چاچا تھا, گھر والے خوشی نہیں کرتے, تم اس خوشی کا مقابلہ کر سکتے ہو؟ اور پھر عذاب میں رعایت کہہ سکے, لا یخفف عنہم العذاب, اللہ کا قرآن کہتا ہے کافروں سے عذاب میں کوئی رعایت نہیں ہوگی. یہ ساری باتیں اپنی طرف سے بنا لینا اور کیا, بد دعا کرو اللہ ہی نے محبت کے نام پہ بھٹک گئے. ہمیشہ آدمی غلو میں مارا جاتا ہے, یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم, دین میں غلو نہ کیا کرو. محبت میں بڑھ جاؤ گے تب بھی مر جاؤ گے, اور توہین میں بڑھو گے تب بھی مر جاؤ گے. اعتدال امتن وسطا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قابل احترام بزرگوں اور دوستوں, یہ جو گروپ میں ایک وہابی جس کو شیخ مکی کہا جاتا ہے اس کی ویڈیو آئی ہے, میں نے سماعت کی اور سن کر کے حیرت ہوئی کہ یہ وہابی بیچارہ بوڑھا ہو گیا ہے اور بڑھاپے کے عالم میں بھی جھوٹ بول رہا ہے اور قوم کو دھوکہ دے رہا ہے. اس نے اپنی ویڈیو میں عقل کے گھوڑے بہت زیادہ دوڑائے ہیں اور چند منٹ میں کثرت کے ساتھ اس نے جھوٹ بولے, اور جھوٹ کا سہارا لے کر صرف قوم کو دھوکہ دیا ہے, اس کے سوا کچھ نہیں کیا. اس نے سب سے پہلا جھوٹ یہ بولا کہ تم نے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی محفل میں بلا لیا, یہ اس کا پہلا جھوٹ ہے. کس سنی عالم نے اپنی کتاب میں یا اپنی تقریر میں یہ بیان کیا ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی محفل میں بلا لیتے ہیں؟ وہ دلیل دکھاؤ. ہمارے کسی بھی سنی عالم نے یہ دعویٰ نہیں کیا
یہ اس وہابی مولوی کا سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ ارے ہماری اوقات کیا ہے، ہم تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، غلام کی حیثیت یہ رہتی ہے کہ وہ عریضہ پیش کر سکتا ہے، تو ہم عریضہ ہی پیش کر سکتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ، ہم عریضہ ہی پیش کر سکتے ہیں۔ اب نبی چاہیں، نبی کرم کریں تو نبی اپنے غلاموں پر کرم کرتے ہوئے اپنے غلام کی محفل میں تشریف لا سکتے ہیں تو لا سکتے ہیں، یہ ہمارا کہنا ہے، لاتے ہیں ضرور، بھی ضرور ہماری ہر محفل میں آتے ہیں، ایسا ہمارا کہیں عقیدہ نہیں ہے۔ یہ تم وہابیوں کا ہمارے اوپر ایک بہت بڑا الزام ہے۔ دوسری بات، اس نے اپنے عقل کے گھوڑے دوڑائے کہ جب تم نے نبی کو اپنی محفل میں بلا لیا تو اب مدینے میں جو لوگ نبی پہ درود پڑھ رہے ہیں، نبی پر سلام پڑھ رہے ہیں، اس کا کیا ہوگا؟ یہ اس کے عقل کے گھوڑے ہیں، اگر اس کی طرح لوگ عقل کے گھوڑے دوڑانا شروع کرے نا تو پھر بہت ساری حدیثوں کا کیا بنے گا، اللہ ہی بہتر جانے گا۔ اسی کی طرح عقل کے گھوڑے دوڑا دوڑا کر لوگوں نے معراج النبی کا انکار کیا ہے، اسی کی طرح عقل کے گھوڑے دوڑا دوڑا کر لوگوں نے عذاب قبر کا انکار کیا ہے، اسی کی طرح عقل کے گھوڑے دوڑا دوڑا کر لوگوں نے نبی کی سماعت درود، نبی کی سماعت سلام کا انکار کیا ہے۔ اب ذرا مجھے یہ بتائیے، اس شیخ مکی سے کوئی پوچھ لے جا کر کے کہ بوڑھے صاحب ذرا ایک بات بتائیے کہ معراج النبی کو تم بھی مانتے ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث کا مفہوم ہے جو مسلم شریف میں موجود ہے، کہ جب میں معراج کی رات جا رہا تھا تو میں نے کیا دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں، اور تمہاری فضائل اعمال، فضائل درود شریف صفحہ نمبر 19 میں لکھا ہے، الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، کہ انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں اور نماز پڑھتے ہیں۔ اب یہ بھی پتا ہے سب کو کہ تمام انبیاء علیہم السلام مسجد اقصی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتدا میں نماز ادا کی، اب موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں، ادھر موسیٰ علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتدا میں نماز پڑھ رہے ہیں مسجد اقصی میں، تو اب بتاؤ کہ جب موسیٰ علیہ السلام مسجد اقصی میں ہے تو پھر موسیٰ علیہ السلام کی قبر کا کیا ہوگا، موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر مبارک میں اس وقت تھے یا نہیں تھے؟ ما ہوا جوابکم فہوا جوابنا، جو تمہارا یہاں پر جواب ہوگا وہی میرا یہاں پر جواب ہوگا، کہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر میں کس حیثیت سے رہتے ہیں اور کس حیثیت سے آپ جو ہے اپنے غلاموں کی محفل میں تشریف لے جا سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ لوگوں نے اپنے عقل کے گھوڑے دوڑائے تو لوگوں نے معراج النبی کا انکار کر دیا کہ ایک ہی وقت میں، آنے واحد میں اتنا لمبا سا سفر کیسے طے کیا جا سکتا ہے؟ جیسے یہ کیا کہتے ہیں کہ اس نے عقل کے گھوڑے دوڑائے کہ سارے لوگوں کی پکار کو نبی کیسے سن سکتا ہے، ساری جگہ نبی کیسے پہنچ سکتا ہے؟ خیر، ساری جگہ پہنچنے کا دعویٰ تو ہم نے نہیں کیا، لیکن اگر نبی کرم کرے تو آنے واحد میں کئیوں جگہ نبی پہنچ سکتے ہیں، اس کا بھی ہمیں انکار نہیں، لیکن یہ نبی کے کرم پر ہے، ہم نے کہیں یہ دعویٰ نہیں کیا کہ نبی ہماری ہر محفل میں تشریف لاتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیے انہی کی کتاب فضائل اعمال کے صفحہ نمبر 18، فضائل درود شریف، فضائل اعمال جلد اول میں لکھا ہوا ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صلی علیہ عند قبرہ سمعتہ ومن صلی علیہ نائیا ابلغتہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص
میرے اوپر میری قبر کے قریب درود بھیجتا ہے، میں اس کو خود سنتا ہوں۔ اب اس مولوی کی طرح کوئی عقل کے گھوڑے دوڑائے تو ان حدیثوں کا تو انکار کر دے گا کہ نبی تو ایک ہے، اور مدینہ شریف میں اتنے سارے لوگ درود پڑھنے والے ہیں اور ایک ہی وقت میں نہ جانے کتنے لوگ نبی پہ درود پڑھتے ہیں، تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے سنتے ہیں؟ انکار کر دے گا نا بھائی، اس کی طرح لوگ عقل کے گھوڑے دوڑائیں گے تو بتائیے کیا بنے گا اس۔ آگے اس مولوی نے کہا، کہ تم نے جو ہے وہ عاشق رسول کا معیار یہ قائم کر لیا ہے کہ جو میلاد النبی کے نام پر کیک کاٹے، میلاد النبی کے نام پر جھنڈی لگائے، بس وہی عاشق رسول۔ یہ ہمارے کس عالم نے لکھا ہے، ہمارے کس عالم نے کہا ہے؟ ایک دلیل لاؤ، بات بات پر جھوٹ بولتے ہو، قوم کو دھوکہ دیتے ہو۔ ہمارے کس عالم نے کہا ہے کہ جو میلاد النبی کے نام پر کیک کاٹے بس وہی عاشق رسول ہے، جو میلاد النبی کے نام پہ جھنڈیاں لگائے بس وہی عاشق رسول ہے؟ ہمارے کس عالم نے لکھا ہے، کس عالم نے کہا ہے؟ وہ دلیل لاؤ۔ تو میرے پیارے سنی مسلمان بھائیو، یہ وہابیوں کا دجل و فریب ہے، قوم کو دھوکہ دینے کے لیے بات بات پر جھوٹ بولتے ہیں۔ میلاد النبی کی محفل کیا ہے؟ ہمارے علماء نے کتابوں میں لکھا ہے، جال حق کو پڑھو تو آپ کو پتا چلے گا کہ میلاد النبی کی محفل کا مقصد یہ ہے کہ نبی کے نام پر محفل کا انعقاد کیا جائے، قرآن کی تلاوت کی جائے، نبی کی سیرت بتائی جائے، نبی کے فضائل و مناقب بیان کیے جائے، نبی کا بچپنا بیان کیا جائے، نبی کے معجزات کا ذکر کیا جائے، یہ ہے میلاد النبی۔ اب اس شیخ مکی سے کوئی پوچھے کہ وہابی جی ذرا بتا، کیا نبی کے نام سے محفل سجانا، اس پہ قرآن کی تلاوت کرنا اور پھر نبی کی شان میں نعت کہنا، نبی کا ذکر کرنا، نبی کی سیرت بیان کرنا، نبی کے مناقب بیان کرنا، نبی کا بچپنا بیان کرنا، نبی کے معجزات کو بیان کرنا، کیا یہ صحیح نہیں ہے؟ کیا یہ محبت رسول کا تقاضا نہیں ہے؟ تو جو ہم کہتے ہیں وہ لوگوں کو بتاتے نہیں، جو ہمارا اصول نہیں ہے وہ ہماری طرف منسوب کر کے جھوٹ بول کے قوم کو دھوکہ دیتے ہیں۔ دوسری بات، اس نے اخیر میں بخاری شریف کی روایت سے جو بات کی کہ لوگ میلاد النبی کی محفل میں بتاتے ہیں کہ ابو جہل نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کی خوشی میں ایک بکری ذبح کی، ایسا تو کسی نے نہیں کہا ہے اور بخاری شریف میں بھی ایسا نہیں ہے، یہ بھی اس کا جھوٹ ہے، یہ بوڑھا ہو گیا ہے، اس کا دماغ کھو چکا ہے، یہ بیچارہ دماغ سے معذور ہو چکا ہے، لوگ کیا بولتے ہیں اور کیا نہیں بولتے اس کو کوئی غرض نہیں، کیونکہ جھوٹ بولنا ہے اور جھوٹ بول کر کے لوگوں کو دھوکہ دینا۔ بخاری شریف میں یہ ہے کہ ابو جہل نے، مفہوم یہ ہے کہ ابو جہل نے اپنی لونڈی صوبیہ کو آزاد کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کی خوشی میں، پیدائش کی خوشی میں، اور پھر جو ہے بہت سارے محققین نے اس روایت کو نقل کیا ہے، ابن حجر عسقلانی نے نقل کیا ہے فتح الباری کے اندر، اور پھر بہت سارے سلف صالحین نے اس حدیث کے تحت میلاد النبی پر خوشی اور مسرت کا اظہار کرنے پر استدلال کیا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ یہ گڑی ہوئی بات ہے، بخاری گڑی ہوئی بات ہے، ابن حجر عسقلانی نے فتح الباری میں جو اس کو نقل کیا ہے گڑی ہوئی بات ہے، جھوٹ بولتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ یا تو کہہ دو کہ بخاری میں یہ ہے ہی نہیں، یہ بخاری میں جو بات لکھی ہوئی وہ غلط لکھی ہوئی ہے۔ ایک اور بات میں آپ تمام حضرات کو بتاتا چلوں کہ ذرا ان کی کتاب کو بھی تو دیکھیں کہ ان کی کتاب میں کیا ہے، ذرا ان کی کتاب میں آپ دیکھیں کہ ان کی کتاب میں لکھا کیا ہے، ان کے مولویوں کا عالم کیا ہے، ان کے مولویوں کے لیے ان کا عقیدہ کیا ہے۔ یہ ہے کتاب ارواح ثلاثہ، جس کو یہ لوگ آج کل جو ہے حکایت اولیاء کا بھی نام دیتے ہیں۔ اس کتاب کا صفحہ نمبر جو ہے وہ 193 ہے اور کتاب چھپی ہے کتب خانہ نعیمیہ دیوبند سے، ذرا دیکھیے
کہ قاسم نانوتری کے تعلق سے ان لوگوں نے کیا لکھا ہے. قاسم نانوتری کے تعلق سے لکھا ہے, واقعہ بڑا ہے, مختصر میں بتاتا ہوں. واقعہ یہ ہے کہ ابھی میں عبارت پڑھ رہا ہوں, واقعہ یہ ہے کہ ابھی مولانا نانوتری صاحب جسد عنصری کے ساتھ میرے پاس تشریف لائے تھے. مرنے کے بعد اس کا مولوی جسد عنصری کے ساتھ اپنے جسم کے ساتھ دار العلوم دیوبند تشریف لائے, جس سے میں ایک دم پسینہ پسینہ ہو گیا. جس نے اس کو دیکھا ایک دم پسینہ پسینہ ہو گیا اور میرا لبادہ جو ہے تر بتر ہو گیا. اور یہ فرمایا کہ محمود حسن کو کہہ دو کہ وہ اس جھگڑے میں نہ پڑے. قاسم نانوتوی اپنی قبر سے اٹھ کر کے آئے اور فرماتے ہیں کہ محمود حسن کو کہہ دو کہ وہ اس جھگڑے میں نہ پڑے. قاسم نانوتوی دار العلوم دیوبند اپنی قبر سے اٹھ کے آ گئے اور پھر فرما بھی رہے ہیں, نصیحت بھی کر رہے ہیں. تو تمہارا قاسم نانوتوی جب قبر سے اٹھ کر کے آیا تھا تو قاسم نانوتوی کی قبر میں کیا تھا؟ اور تمہاری کتابیں میں اور بھی بہت ساری باتیں ہیں. تمہارے مولوی تو تمہاری کتابوں میں تو یہ تک لکھا ہوا ہے کہ تمہارا ایک مولوی اپنی قبر سے اٹھ کے آیا اور اپنی بیوی کو جلیبی کھلایا اور جلیبی کھلانے کے بعد کہتا ہے کہ کسی کو مت بتائیو, اگر نہیں بتاؤ گی تو بار بار آؤں گا اور جلیبی کھلاؤں گا. یہ کیا ہے بتاؤ؟ ما ہوا جواب کم پہ ہوا جواب. تمہارا مولوی قبر سے نکل کر دار العلوم دیوبند آ سکتا ہے, یہ گمراہی والا عقیدہ نہیں ہے تمہارے نزدیک؟ لیکن اگر کوئی سنی مسلمان یہ کہے کہ نبی کرم کریں تو نبی اپنے غلاموں کے محفل میں تشریف لا سکتے ہیں, تو یہ شرک ہو جاتا ہے, یہ بدعتی والا عقیدہ ہو جاتا ہے. لعنت ہے تم وہابیوں پر. اللہ تبارک و تعالی ہمارے تمام مسلمان بھائیوں کو ان نجدیوں کے مکر و فریب